इस वक्त पूरी दुनिया इस पे लगी हुई है, अपने सारे काम एआई के हवाले कर दिए हैं। तो इसके इस्तेमाल का मज़ा ही बड़ा अपना था। मैं आज बात करूँगा रेडियो पाकिस्तान की, कि रेडियो पाकिस्तान कहाँ है। तो ये खुल के आ जाएगा रेडियो। इसको कमाई का इदारा ना समझें, ये कमाई का इदारा नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। चन्ना ऑनलाइन में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। एक वक्फ़े की गैर हाज़िरी के बाद काफ़ी मसरूफियात थी, जिसकी वजह से गुज़श्ता हफ़्ते में आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका। लेकिन आज एक स्पेशल प्रोग्राम के तहत मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आपको पता है कि 13 फरवरी को हर साल रेडियो का आलमी दिन मनाया जाता है, और इस दिन पूरी दुनिया में रेडियो के हवाले से रेडियो के खिदमात या रेडियो की तरक्की या रेडियो के आगे के लिए सोचना, फ्यूचर और रेडियो का जो माजी है या जो हाल है उस पर गुफ्तगू की जाती है, और हर साल एक थीम बताया जाता है। तो इस साल बड़ा दिलचस्प थीम है, बहुत ही मज़ेदार थीम है, जिसकी दुनिया में इस वक्त बहुत ज़रूरत है। रेडियो एंड एआई, यानी रेडियो और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आपको पता है कि कितना यूज़ हो रहा है, एआई कितनी इस्तेमाल हो रही है वीडियो पे, रेडियो पे, फिल्म्स पे। इस वक्त पूरी दुनिया इस पे लगी हुई है, अपने सारे काम एआई के हवाले कर दिए हैं, और वो आपको अच्छी अच्छी रिपोर्ट्स तैयार करके देता है, फिल्में बना के देता है, आपको तमाम चीज़ें आपके लाके हाथ में पेश करता है। तो ये तो आज जदीद दौर का तकाज़ा है, और इसके तहत हमें चलना है, और बहुत ही वक्त की ज़रूरत है। एआई से अब हम आगे पीछे नहीं हो सकते, उसके साथ चलना है और उससे मदद लेनी है। दुनिया ले रही है, और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल अगर वक्त के साथ हमने और आपने नहीं किया तो हम बहुत पीछे रह जाएंगे। हमारे पड़ोसी मुल्क, दुनिया के और ममालिक बहुत आगे निकल चुके हैं, इस टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं। और ख़ास तौर पर रेडियो की अब जो अहमियत है, रेडियो की जो ज़रूरत है, वो एआई की बहुत ज़रूरत है। इसी हवाले से इस साल इसका जो मौजू बताया गया है वो है एआई, रेडियो एंड एआई। आपको याद होगा, जो पुराने जो हमारे लोग हैं वो रेडियो सुनते थे। रेडियो सेट एक ऐसा होता था, सेट आपको पता है, मैंने भी रखा हुआ है। इसमें एक एंटीना भी होता था, फिर इसको हम खोलते थे, और खोलने के बाद फिर हम इसकी ट्यून करते थे। इसमें अब ये जो रेडियो है मेरे पास, इसमें 8 चैनल है, यानी शॉर्ट वेव्स के, मीडियम वेव और जो एफएम चैनल्स हैं। तो इसके इस्तेमाल का मज़ा ही बड़ा अपना था। इसको हम चूज़ करते थे और एकदम घुमाते थे यूँ करके, और कोई भी स्टेशन लग जाता था, कहीं गाना लग जाता था, वहीं हम रुक जाते थे। कहीं ख़बरें आती थी तो हम वहीं रुक जाते थे। कुछ पसंद नहीं आया, आगे निकल गए, चैनल चेंज कर लिया। और ये तो बहुत छोटी चीज़ है, जो बिल्कुल टेबल रेडियो कहलाता है। जो बड़े रेडियो होते थे, जो बड़े बड़े होटल्स पे सामने रखे होते थे, तकरीबन 3-3, 4-4 फीट, जैसे टीवी पहले होते थे ना, डब्बे वाला टीवी, इस तरह रेडियो होते थे, जिसमें अंदर वॉल्व होते थे, जो बिजली से चलते थे, सेल से चलते थे, नज़र आते थे वो। तो वो होटल्स होते थे तकरीबन। घरों में तो रेडियो एक ज़माना ऐसा भी था कि बड़ा मायूस समझा जाता था। जिस घर में रेडियो होता था और वहाँ कोई रिश्ते भी नहीं आते थे, ऐसे भी हमने घर देखे। लेकिन अब रेडियो क्या, टेलीविज़न, उसके बाद फिर आपके हाथ में मोबाइल, और इस मोबाइल के ज़रिए आपके पास टेलीविज़न भी है, रेडियो भी है, एआई भी है, पूरी दुनिया आपके हाथ में है। तो रेडियो बहुत आगे निकल चुका है, साथ साथ चलना चाहिए और चल रहा है। जैसे कि मैंने बताया, रेडियो ये जो है इस सेल पे चलता था। अब आपके इस मोबाइल में आपके पास रेडियो, टेलीविज़न, एआई, पूरी दुनिया है। मैं आज बात करूंगा रेडियो पाकिस्तान की, कि रेडियो पाकिस्तान कहाँ है। सरकारी इदारा है, बहुत अच्छा इदारा है। मुझे फ़ख्र है इस इदारे पर कि मैंने इस इदारे में तरबियत हासिल की, और इस इदारे का मैं मुख्तलिफ़ औक़ात में मुख्तलिफ़ अहदों पे खिदमत करता रहा। प्रोड्यूसर से लेकर सीनियर प्रोड्यूसर, फिर प्रोग्राम मैनेजर, फिर डिप्टी कंट्रोलर, फिर कंट्रोलर, स्टेशन डायरेक्टर, फिर रीजनल डायरेक्टर। ये तमाम पोस्टें अल्हम्दुलिल्लाह मैंने खिदमत की इन पोस्टों पे रह के। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि अब रेडियो आपके हाथ में कैसे है। ये एक छोटा सा लोगो है रेडियो पाकिस्तान का, जिसको मैं खोलूँगा तो ये खुल के आ जाएगा रेडियो। अब इसमें पहला आता है, 'सौतुल कुरान', अल्लाह के कलाम से रेडियो पाकिस्तान का आगाज़ पहले भी होता था,
اب بھی ہوتا ہے. وقولوا للناس حسنا ریڈیو پاکستان کا لوگو ہے, قرآن کی آیت ہے, یعنی اچھی بات کرو اور خوبصورت بات کرو. تو یہ جب اسٹارٹ کریں گے, آپ کو اگر یہ رسائی ہے, آپ پاس نیٹ ہے, تو آپ ایپ جو ہے وہ ریڈیو پاکستان کا ڈاؤن لوڈ کریں, اور اس میں ریڈیو پاکستان کے جتنے بھی اسٹیشنس ہیں وہ آپ کے لیے آ جائیں گے. اب یہ صوت القرآن ہے, اس کو میں پلے کرتا ہوں یہاں سے. سبحان اللہ, یہ صوت القرآن ہے. آگے بڑھتے جائیں گے, آپ کو مختلف پلانٹ انگلش چینل ہے ریڈیو پاکستان کا. آگے بڑھتے جائیں گے, FM 101 یہ ہے اسلام آباد. چلیں اسٹارٹ کر کے دیکھتے ہیں. وہ بولے کہ ہم ان کے لڑکوں کو تو قتل کر ڈالیں گے. ٹھیک ہے, یہ FM 101 اسلام آباد چلا. اب آیا ہے اسلام آباد اسٹیشن, یہ جو ہے اس کے علاوہ آگے کرنٹ افیئر چینل ریڈیو پاکستان کا. اچھا, اب اس میں تلاوت چل رہی ہے, اور ورلڈ سروس آ گیا. اس کے علاوہ آپ کے پاس یہ آ گیا جناب اسپورٹس FM 94. اس طرح یہ سارے چینل آپ کے پاس کھولتے جائیں گے پورے ریڈیو پاکستان کے. لاہور, اسلام آباد, کراچی, FM کے FM 93, FM 94, یہ تمام کے تمام چینلز موجود ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ریڈیو آپ کی ہاتھ میں ہے. اب آپ اس کے پوڈ کاسٹ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس میں مختلف اگر آپ کھولیں گے تو آپ کو کرنٹ نیوز بھی آتی رہیں گی. پورا ایک ایپ ہے. تو ریڈیو اتنا ترقی کر چکا ہے, اور لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس کو استعمال کیسے کریں, ہم اس سے استفادہ کیسے کریں. اس کا ایک واحد طریقہ یہ ہے کہ یہ آپ کے جیب میں ہے, جب چاہیں جس وقت چاہیں اور جہاں چاہیں. اس پہ زیادہ غور کیجیے گا. جہاں چاہیں کا مقصد ہے کہ اگر آپ امریکہ میں بیٹھے ہیں, اگر آپ کسی بھی دنیا کے کونے میں بیٹھے ہیں اور آپ پاس نیٹ کی رسائی ہے, تو آپ ریڈیو پاکستان کا ہر چینل وہاں پر سن سکتے ہیں, آرام سے سن سکتے ہیں, انجوائے کر سکتے ہیں. اپنے وطن کے ساتھ آپ منسلک رہتے ہیں, اپنے ریڈیو پاکستان کے ساتھ منسلک رہتے ہیں. تو یہ ہے ریڈیو کی آج کی اہمیت. اب آتے ہیں ریڈیو اینڈ AI. اب AI کا ریڈیو پاکستان کی انتظامیہ وہ کس طرح سے اس کو استعمال کرتے ہیں, کس طرح سے اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں, کس طرح سے معلومات حاصل کر کے آپ تک پہنچاتے ہیں, یہ ان پر ڈپینڈ کرتا ہے. اور مجھے امید ہے کہ آج کا جو نوجوان جو ریڈیو میں داخل ہوا ہے, چاہے وہ پروڈیوسر ہے, چاہے انجینئر ہے, چاہے ایڈمنسٹریٹو کا جو پارٹ ہے, یا اکاؤنٹ کا ہے, یا سیکیورٹی ہے, جو بھی ہے, بڑے مستند ہیں. بڑی اچھی ایک کیا کہیں گے کھیپ آئی ہوئی ہے جو ریڈیو کو آگے لے کے چل رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے اچھی امیدیں رکھنی چاہیے ریڈیو پاکستان کے عملے سے, ریڈیو پاکستان کی انتظامیہ سے, اور پاکستان کی گورنمنٹ سے. ان سے صرف ایک گزارش ہے کہ یہ قومی ادارہ ہے, یہ قومی ورثہ ہے, اس کی خدمت کرنا حکومت کا فرض ہے. اس کے ملازمین کا خیال رکھنا, اس کے تمام جو بھی اثاثہ جات ہیں ان کا خیال رکھنا حکومت کا فرض ہے. اس کو کمائی کا ادارہ نہ سمجھیں, یہ کمائی کا ادارہ نہیں ہے. معذرت کے ساتھ اگر کسی کو بات بری لگی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں. BBC لندن ہے, وائس آف امریکہ, میں وہاں گیا ہوں. دونوں ممالک بڑے اسٹیشنس ہیں. یقین کریں بہت احساس ہوتا ہے, احساس کمتری وہاں محسوس ہوتی ہے کہ ہم کہاں ہیں, وہ کہاں ہیں. نو ڈاؤٹ ہم ان سے مقابلہ نہیں کر سکتے, بہت 100 سال پیچھے ہیں, ہر معاملے میں پیچھے ہیں. اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ایک تو ہم بحیثیت قوم اپنے اداروں سے سنسیئر ہوں, اپنا کام صحیح کریں, صحیح طریقے سے کریں. ہم سے بھی کوئی غلطی ہوئی ہوگی تو ہمیں بھی اس کا احساس ہونا چاہیے, اور خاص طور پر حکومت کو اس طرف دھیان دینا چاہیے. یہ ادارہ ہے, اس کے ملازمین 4000 تو تقریباً وہ ریٹائر پرسن ہیں جو بے یار و مددگار بیٹھے ہیں. کبھی ان کو پینشن ملتی ہے, کبھی نہیں ملتی, اور تقریباً 400 کے قریب ایسے لوگ ہیں جن کی ساری عمر کی ریڈیو کی خدمت کی کمائی جو ان کا اپنا پیسہ ہے, جو ریٹائرمنٹ سے ایک دن پہلے ان کو مل جاتا ہے, وہ نہیں ملا.
جس سے امیدیں وابستہ ہوتی ہیں. کوئی گھر بنانے کی امید رکھتا ہے, کسی کی بیٹی کی شادی ہوتی ہے, کسی کو ریٹائرمنٹ کے بعد کوئی کچھ نہیں ہے, کاروبار نہیں ہے, کوئی کاروبار کھولنا چاہتا ہے. ان کو تقریباً 6-7 سال ہو گئے, نہیں مل رہی. کچھ لوگوں کو ملی ہے جنہوں نے کچھ کورٹس چلے گئے, اور جن کی کورٹس تک رسائی نہیں ہے وہ بیچارے بے یار و مددگار بیٹھے ہیں, اللہ کے آسرے بیٹھے ہیں. میری انتظامیہ سے یہی گزارش ہے کہ خدا را خدا را خدا را, دنیا کے تمام کام ہو رہے ہیں. یہ جو ساری عمر خدمت میں گزار چکے ریڈیو پاکستان کی, ان کو خدمت کا صلہ یہ تو نہیں دینا چاہیے کہ وہ مجبور ہو جائیں, مقروض ہو جائیں. کئی ایسے لوگ بیچارے اس آسرے میں اللہ کو پیارے ہو گئے, ریکارڈ موجود ہے. تو یہ سب کی دعائیں لے لیں آپ. میں خاص طور پر انتظامیہ سے گزارش کروں گا کہ برائے مہربانی کسی بھی طرح سے ریڈیو کے ان معاملات کا درست کریں. آپ کو بہت دعائیں ملیں گی. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.